अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। लास्ट एपिसोड में हमने मुख्तलिफ मज़ाहिब की नज़र में डाइवोर्स लॉ पर बात की थी और आज एक और अहम मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और ये मौजू है कि तलाक से बचाव की क्या तदाबीर हैं, तलाक से कैसे बचा जा सकता है और कैसे आप अपनी मैरिज लाइफ को हमेशा के लिए खुशहाल रख सकते हैं। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए अपने मौजू की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहली तदाबीर जो तलाक से बचने के लिए ज़रूरी है वो ये कि इस्लाम ने शोहर और बीवी को हुक्म दिया है जहां तक हो सके मैरिज लाइफ को कायम रखने की कोशिश करें। शोहर को बीवी से अच्छा सलूक रखने का हुक्म दिया गया। सूरह निसा की आयत नंबर 19 में इरशाद होता है कि इनके साथ अच्छा सलूक रखो, बस अगर तुम इन्हें नापसंद करो तो हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को नापसंद करो और अल्लाह ताला उसमें बहुत सी भलाई रख दें। हदीस में आता है कि जो शख्स अपनी बीवी की सख्त कलामी पर सब्र करेगा, अल्लाह ताला उसे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा अजर अता करेंगे। और जो औरत अपने शोहर की बदखुई पर तहम्मुल से काम ले तो अल्लाह ताला उसे हज़रत आसिया जो ज़ोजाए फ़िरौन थी उस जैसा अजर अता करेंगे। दूसरे नंबर पर अगर हस्बैंड और वाइफ में कशीदगी और नाचाकियाँ इस हद तक बढ़ जाएं तो दोनों के रिश्तेदारों को हुक्म दिया गया है कि वो सुलह कराने की हर मुमकिन कोशिश करें। कुरान करीम में इरशाद होता है कि अगर तुम्हें इन दोनों यानी कि मियाँ बीवी के दरमियान दुश्मनी का डर हो तो एक फैसला करने वाला शोहर की जानिब से और एक फैसला करने वाला औरत के ख़ानदान में से मुकर्रर किया जाए और वो दोनों इस्लाह चाहते हो तो अल्लाह उनके दरमियान मुवाफ़क़त कर देगा। बिलाशुबा अल्लाह जानने वाला खबरदार है। इस आयत में सालिसों का फरीज़ा बयान किया गया है कि शोहर बीवी के दरमियान कशीदगी के असबाब का पता चलाकर उनको मनाने की कोशिश करें। चूंकि वो औरत और मर्द के करीबी रिश्तेदार होंगे इसलिए इनकी सलासी मुअस्सर भी होगी। तीसरे नंबर पर अगर मसालिहत सुलह कराना नाकाम हो जाए और बात तलाक तक पहुंच ही जाए तो तलाक फौरन ना दी जाए बल्कि एक एक माह के वक्फे से तलाक दी जाए ताकि इस मोहलत में दोनों को अच्छी तरह सोच समझ कर फैसला करने का मौका मिल जाए। हो सकता है कि वो कतई जुदाई से तलाक मुगलिस से बच सके। चौथे नंबर पर जो तदबीर हमें तलाक से बचने के लिए बताई गई वो ये कि तलाक देने के लिए हालत तहर का वक्त मुकर्रर किया गया है, यानी कि औरत को हालत हैज में तलाक देने से मना किया गया है क्योंकि हालत तहर में बीवी मियाँ बीवी के अज़वाजी ताल्लुकात ज़्यादा बेहतर होते हैं। मकसद ये है कि बीवी की तरफ ज़्यादा मिलान की वजह से शायद शोहर अपना इरादा बदल दे और तलाक की नौबत ही ना आए। हदीस में आता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हु ने अपनी बीवी को हालत हैज में तलाक दे दी। हजूर अलैहिस्सलाम को जब पता चला तो आप सख्त नाराज हुए और अब्दुल्ला बिन उमर को रुजू करने का हुक्म दिया। पांचवें नंबर पर बैक वक्त 3 तलाकें देने से मना किया गया क्योंकि शरीयत का मंशा ये है कि हस्बैंड वाइफ के जो अज़वाजी ताल्लुकात एक मर्तबा कायम हो चुके हैं इनको हत्तल इम्कान बाकी रखा जाए। जो शख्स एक ही मर्तबा 3 तलाकें दे देता है उसने गोया इन ताल्लुकात को एक ही वार से काट दिया। फिर हस्बैंड वाइफ के दरमियान ताल्लुक जोड़ने की कोई सूरत ही बाकी नहीं रहती और अक्सर इसका नतीजा पेशेमानी की सूरत में ही जाहिर होता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने जब एक ही मर्तबा 3 तलाक़ें देने वालों को पेश किया जाता तो आप पहले उसे दुरे लगवाते और फिर ज़ौजैन में जुदाई का हुक्म देते। छठे नंबर पर इद्दत को ज़माना इंतज़ार शुमार किया जाता है। आप जानते हैं कि इद्दत में भी यही मसलहत नज़र आती है कि शोहर इस मुद्दत का इंतज़ार का फ़ायदा उठाते हुए तलाक से रुजू कर ले ताकि बिगड़े हुए ताल्लुकात फिर संवर जाए।
جیسا کہ سورہ طلاق میں ارشاد ہوتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب تم عورتوں کو طلاق دینا چاہو تو انہیں عدت کے شمار میں طلاق دو۔ اور یہاں ایک بات یاد رکھیے گا کہ میں نے جو عدت کے درمیان رجوع کا کہا ہے، یہ میں نے طلاق رجعی، طلاق بائن کی عدت کا کہا ہے۔ طلاق مغلظ کی عدت میں آپ بیوی سے رجوع نہیں کر سکتے۔ یہ کنڈیشن صرف طلاق رجعی اور طلاق بائن کی صورت میں اپلائی ہوگی۔ 7ویں نمبر پر، نکاح ایک ایسا رشتہ ہے جو فریقین کے ایجاب و قبول کے بعد وجود میں آتا ہے۔ اس رشتے کو ختم کرنے کی ذمہ داری مرد پر ڈالی گئی ہے۔ شریعت کا منشا یہ ہے کہ عورت کی نفسیات ہمیشہ جذبات سے مغلوب ہوتی ہیں۔ اگر اس رشتے کا توڑنا عورت کی ثوابت پر رکھ دیا جائے تو وہ معمولی باتوں پر رشتے توڑنے کے لیے تیار ہو جائے، تو اس رشتے کو توڑنے کی ذمہ داری مرد پر اس لیے عائد کی گئی کہ مرد عورت کے مقابلے میں کم جذباتی ہے۔ وہ یقیناً طلاق دینے سے پہلے سوچ سمجھ لے گا کہ وہ اپنے گھر کو اجاڑنے سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کرے گا، جبکہ عورت سے اس قسم کی دوراندیشی کی توقع نہیں کی جا سکتی، اور شریعت نے یہ صرف اس لیے کیا ہے تاکہ طلاق کے خطرے کو کم سے کم کیا جا سکے۔ 8ویں نمبر پر، عورت سے نکاح کرتے ہوئے مرد کو اپنے مال کی ایک کثیر مقدار خرچ کرنا پڑتی ہے۔ مرد عورت کو حق مہر ادا کرتا ہے۔ طلاق کی صورت میں یہ مال اسے کبھی واپس نہیں مل سکتا، لہذا طلاق کی راہ میں ایک رکاوٹ یہ بھی ہے کہ مرد کا مال اس کے ہاتھ سے چلا جائے گا۔ قرآن کی روح سے بیوی کو دیا ہوا مال، تمام مال اس سے واپس نہیں لیا جا سکتا۔ سورہ بقرہ میں ارشاد ہوتا ہے، اور تمہارے لیے یہ جائز نہیں کہ جو مال تم انہیں دے چکے ہو اس میں سے کچھ بھی واپس لو۔ حدیث میں دیا ہوا مال واپس لینے والے کو اس کتے کے فعل سے تشبیہ دی گئی جو اپنی ہی قے کو خود چاٹ لے۔ مالدار آدمی بھی اس سے برداشت کرنے سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ جب یہ میں تدبیر پڑھ رہا تھا تو میں نے سوچا کہ دیکھیں دین اسلام کا ہم پر کس قدر کرم ہے کہ اسلام نے کس قدر جا بجا رکاوٹیں، کس قدر جا بجا ریزسٹنس پیدا کی ہے تاکہ جو ایک ازواجی لائف ہے، میرڈ لائف ہے، اسے تادیر ہمیشہ کے لیے قائم رکھا جا سکے، اور طلاق کی نوبت کو مشکل سے مشکل تر کر دیا گیا۔ کس قدر احسان کیا ہے اسلام نے ہم پر۔ اس کے بعد 9ویں جو تدبیر ہے، شریعت نے طلاق کے راستے میں اتنی رکاوٹیں ڈالنے کے بعد ایک آخری رکاوٹ یہ ڈالی ہے کہ 3 طلاقیں دینے والے مرد اپنی بیوی کو کبھی واپس اپنے نکاح میں نہیں لا سکتا جب تک کہ وہ کسی دوسرے شخص سے نکاح نہ کرے، دوسرا خاوند اس سے ازواجی تعلقات قائم کرے، پھر وہ اسے خوشی خوشی طلاق دے دے۔ فقہ اسلام میں اسے حلالہ کہتے ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم کی سورہ بقرہ میں 230 نمبر آیت میں ارشاد ہوتا ہے، پھر اگر وہ اسے تیسری بار طلاق دے دے تو وہ عورت اس کے لیے حلال نہیں ہو سکتی جب تک وہ کسی دوسرے مرد سے نکاح نہ کر لے۔ یہ ایسی بڑی رکاوٹ ہے کہ کوئی بھی مرد 3 طلاقیں دینے سے پہلے کئی مرتبہ اس کے انجام کے متعلق سوچے گا، اور اس کو تیسری طلاق صرف اسی صورت میں دے گا جب وہ تہیہ کر چکا ہو کہ اس عورت کے ساتھ اب اس نے کبھی نہیں رہنا۔ اب موضوع کے آخر میں معاشرے میں پائی جانے والی ایک بہت بڑی غلط فہمی پر بات کرنا چاہوں گا۔ عام طور پر جو عام لوگ ہوتے ہیں وہ طلاق کے مسائل سے پوری طرح واقف نہیں ہوتے۔ وہ جذبات میں آ کر ایک ہی وقت میں بیوی کو 3 طلاقیں دے دیتے ہیں، بعد میں ندامت پشیمانی ہوتی ہے۔ خود غرض علماء اور جاہل لوگ انہیں ہیلا سازی بتاتے ہیں کہ 3 طلاقوں کی صورت میں تجدید نکاح کے لیے حلالہ کرا لیا جائے، اور صورت یوں کہ کسی دوسرے آدمی سے طلاق دے دینے کی شرط پر نکاح کرایا جائے۔ اور اس طرح وہ شخص اسے طلاق دے گا اور عدت گزرنے کے بعد پھر اپنے ساتھ ہی نکاح کر لیا جائے، جبکہ ایسا نہ صرف غلط ہے بلکہ گناہ ہے، بلکہ یہ زنا ہے۔ احادیث صحیحہ سے ثابت ہے کہ اگر کوئی شخص محض اپنی متعلقہ بیوی کو
اپنے لیے حلال کرنے کی غرض سے کسی شرط کے ساتھ یا دھوکہ دہی یا لالچ سے منصوبہ بندی کر کے دوسرے شخص سے نکاح کرائے اور پہلے یہ طے کر لے کہ وہ نکاح کے بعد اسے طلاق دے دے گا تو یہ بالکل ناجائز ہے۔ ایسا نکاح نکاح نہیں ہوتا بلکہ زنا اور بدکاری ہوتی ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ ابن مسعود سے روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقہ یعنی کہ ہیلہ و سازش سے حلالہ کرنے اور حلالہ کرانے والے پر لعنت فرمائی ہے۔ حلالے کی جائز اور شرعی شکل یہ ہے کہ کسی پیشگی منصوبہ بندی کے بغیر نکاح ہو، گھر بسانے کے ارادے سے موقف نہ ہو، پھر اتفاقاً کسی وجہ سے طلاق ہو جائے تو اب عورت پہلے خاوند سے عدت کے بعد نکاح کر سکتی ہے۔ تو یہ رہے ناظرین، یہ تھے آج کے جو موضوع میں ہم نے آج کے جو ٹاپک میں طلاق سے بچاؤ کی تدابیر بتائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کی، ہر مسلمان کی جو ازواجی زندگی ہے اسے ہمیشہ کے لیے خوشحال رکھے، ہر ایک کی جو ازواجی زندگی ہے اسے محفوظ رکھے اور طلاق کی نوبت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔